जी औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। सूरतुल बक़रा हम लोग शुरू कर चुके हुए हैं, जिसकी आयत नंबर 29 हाफ हमने कर ली थी, और बाकी जो है वो इंशाल्लाह ताला आज हम देखेंगे। हुवल्लज़ी ख़लक़ लकुम मा फ़िल अर्दी जमीआ। यहाँ तक हमने किया था कि वो जिसने पैदा किया तुम सब के लिए जो जमीन में है, सब का सब। यानी कि यहाँ पे हुआ कौन है, किसकी तरफ इशारा है? जिसने खाला का किया, पैदा अल्लाह। किया, अल्लाह ताला की जात। तो हुआ जो है ये जमीर अल्लाह की तरफ इशारा कर रहा है कि वही है जिसने पैदा किया तुम सबको, तुम सबके लिए, जो भी जमीन में है, सबका सब। अब उससे आगे हम इसको लेके चलेंगे। सुम्मस्तवा इलस्समाई फसव्वहुन्ना सबअ समावात। जी, पिछली दफा जिसने नहीं किया वो हाथ खड़ा करे, जिसकी बारी लास्ट क्लास में नहीं आई। जी, शाहीन आपने किया था पिछली क्लास में? जी मैम, किया था। बाकी भी बता दें। साइमा, नौशीन, समीना। जी मैम, लास्ट मैंने मैम ही किया मैंने था। बहुत किया। किसने कहा कि नहीं किया था? साइमा ने? मैंने नौशीन। नौशीन। चले नौशीन, दो आयतें हैं, एक नौशीन कर ले और एक और कोई बोली है कि मैंने नहीं किया। साइमा, फयाज आप? जी मैम, मैंने कहा था, मैंने किया था लास्ट वाला, अच्छा। लेकिन कर लूं। नहीं नहीं, अभी जिसकी नहीं बारी आई पहले वो करेगा ना। जी नौशीन, आप स्टार्ट करो। ठीक है। सुम्मा हरफ अतफ है। हम्म। इस्तवा जो है फेल मजारी फेल माजी मारूफ है। सुलासी मजीद फी से है। बाब इस्तिफाल है। वाहिद मुजक्कर गायब है। हुआ इसका फाइल है। और क्योंकि ये फेल से शुरू हो रहा है तो ये जुमला फेलिया बनेगा। बिल्कुल ठीक हो गया। आपने बिल्कुल ठीक बताया। सुम्मा। जी, इसका सुम बाप तो वो इफ्तियाल नहीं होगा, सीन वाव या तो इसका रूट वर्ड होगा ना। इफ्तिआल है। बाब इफ्तिआल है। आपने कौन सा बा सीन बोला है जो अभी कोई और बच्ची बोली है? इफ्तिआल। नहीं नहीं, मैं जो कोई और बोला है उससे पूछ रही हूँ। नहीं, मैं इस्तिफाल, मैं समझी इन्होंने कहा इस्तिफाल। सही। नहीं, बाब इफ्तिआल है। सीन वाओ या इसका रूट वर्ड है। बिल्कुल ठीक है। अब इसमें इस रूट वर्ड की खास बात यह है कि इसमें दो आ गए हैं हरूफ इल्लत। तो इसका जो लाम कलमा है उसको हम ट्रीट करते हैं, और आइन कलमे को फिर ऐसे में हम ट्रीट नहीं करते। जी, सॉरी, मैं जरा स्लो मोशन में लिख रही हूँ। फसव्वा हुन्ना सब असमावात। ठीक हो गया जी, यहाँ तक हमारा ये जुमला मुकम्मल होता है। ठीक। इला जो है हरफ जर है। नहीं, आगे तो मैंने तो अभी पिछला ही नहीं लिखा, तो आप आगे तो ना जाएं। अच्छा, आप इधर पे ही हो। सबसे पहले है जी सुम्मा। सुम्मा के बारे में आपने बताया कि हरफ अतफ है। हरफ अतफ। बिल्कुल ठीक है। और इस इस्तवा। है।
फेल आ रहा है तो ये जुमला फेलिया बन गया। जी ठीक हो गया। ये माजी मारूफ है, सुलासी मजीद फी से है, बाब इफ्तिआल है, सीन वाव या इसका रूट वर्ड है, वाहिद मुजक्कर गायब है, फेल बिल फाइल है, हुआ इसका फाइल। बिल्कुल ठीक हो गया। फेल माजी, सीन वाओ या इसका रूट वर्ड, बाबे इफ्तियाल, और ये फेल बिल फाइल है, और फाइल इसके अंदर हुआ है। तो है पहला सीगा है, वाहिद बिल्कुल। मुजक्कर गायब। बिल्कुल ठीक हो गया जी। इसके बाद हर्फ जर आ जाता है, इला। हर्फ जर जब भी आता है तो वो अपने उसके बाद आने वाले इसम को मजरूर कर देता है। अस्समाई जो है हमारे पास मजरूर इसम के तौर पे आया है। ठीक है, जार मजरूर। मजरूर मजरूर इसम जब किसी फेल के बाद आता है तो वो उसका मुतालिक बन के आता है सर। बिल्कुल ठीक है। जार मजरूर जो है ये अब हमारा मुतालिक हो गया। सबसे पहले आपके पास फेल आ गया, और फेल के बाद आपके पास फेल के अंदर ही फाइल आ गया, मुतालिक आ गया। और हमने ये सीखा था कि हमने जब सबसे पहले पार्ट्स के नाम लिख लेने हैं, ठीक है। तो अब इसके आगे आगे है फ। फ के एक बाद फा और आ रहा है, नया नई बात शुरू हो रही है, नई बात इसलिए शुरू हो हम रही है। इसको जुमला फेलिया मुकम्मल हमारा हो जाता है। फेल बिल, फाइल और मुतालिका फेल मिलके जुमला फेलिया बनाएंगे। बिल्कुल ठीक हो गया। तो ये वाला पार्ट हमारा मिलके क्या कहलाएगा? जुमला फेलिया। क्योंकि ये बात शुरू हो रही है, जुमला शुरू हो रहा है सुम्मा से, और सुम्मा हरफ अत्फ है तो ये पिछले उस पे मातूफ होगा। बिल्कुल, जो ऑलरेडी आयत हम पीछे पढ़ चुके हैं। हमने 29 का पार्ट एक पीछे किया है, तो इससे इसको हम कनेक्ट करेंगे। फेल, फाइल और मुतालिक मिलके बन जाएगा जुमला फेलिया। बिल्कुल ठीक हो गया। अब क्योंकि आगे फा आ रहा है तो इसका मतलब ये है कि ये मातूफ नंबर 1 के तौर पे आएगा है। बिल्कुल ठीक है। अब ये आपके पास मातूफ आ गया है। अभी आप आगे देख लेते हैं। फिर यहाँ पे हरफ अतफ है। हरफ अतफ है, फिर उसके बाद सव्वा हुन्ना। सव्वा जो है वही रूट वर्ड है, सीन वाव या, लेकिन अब जो है ये फेले माजी मारूफ बाबे तफईल का है, क्योंकि वाव के ऊपर शद्दा आ गई है। बिल्कुल ठीक हो गया। सव्वाहुन्ना। हुन्ना इसके साथ जो है अटैच जो है जमाए के तौर पे आया है, जो कि मफऊल बन के आया है। ठीक हो गया। ये भी हमारा फेले माजी है, और सीन फेले माज वाओ वाव या इसका मादा है, और इसी के अंदर हुआ बाब तफईल है। फाइल है, और बाबे तफईल आइन कलमा पे हमें शद्दा मिली है। शद्दा नजर आ रही है, बाबे तफईल है। हुआ जब बाब तफील से आता है तो इसको दो मफूल चाहिए होते हैं, पहला हुन्ना आ गया और फिर आगे अगला इसका फाइल आएगा, तो मफूल आएगा। ठीक हो गया जी। ये जुमला फिर आप दोहराएं, दो मफूल वाला।
सवा जब बाब तफईल से आता है तो ये दो मफूल डिमांड करता है। ठीक है। किसको किसको का जवाब जो है हमें आ जाता है मफूल नंबर 1 के तौर पे हुन्ना। उन सबको सब असमावात जो है मफूल नंबर 2 बनाएगा इसका। ठीक है। काफी सारे ऐसे वर्ड्स हैं जिसके बारे में हमने पढ़ा था कि वो दो मफूल डिमांड करते हैं। तो सवा भी उन्हीं में से एक है, सीन वाओ या, कि ये जब आए तो ये दो मफूल मांगता है। तो यहाँ पे हुन्ना हमारे पास पहला आ गया। पहले हम सब समावात को देखेंगे। ये क्या है? पहला हल्का फुल्का इसम है। पहला हल्का फुल्का इसम है, इसमें अदद है। हम्म। और और दूसरा जो है वो नस्बी ये हालत आपका में मुजाफ बन एक गया। तरह और ये आगे नस्बी समावात हालत जो है में वो समावात आपका, अच्छा, समावात आपका ये मजरूर इसम हो गया। जी मजरूर इसम है, फिर मुअन्नस है। और जो है ये मजरूर इसम होने की वजह से हमारा बनेगा मुजाफ इलेह। बिल्कुल। तो ये ये है मुजाफ हमारा इलेह मजरूर मुजाफ इसम है। अलई। और मिल के ये बन जाएंगी हमारा मफूल नंबर 2। बिल्कुल मफूल नंबर 2। फेल, फाइल, मफूल नंबर 1 और मफूल नंबर 2 मिलके जो है फिर बनेगा जुमला फेलिया। और वो अतफ हो जाएगा पिछले जुमले पहले वाले पार्ट पे ही। ठीक हो गया। तो चलें, अब आपने इसको मुकम्मल कर लिया है, कोई और बच्चा इसको लेके चलेगा? इसको कोई दोहराएगा बच्चा? इसी को दोहराना। जी। जी। क्विक क्विक सबसे पहले, रिकैप। जी, यहाँ सुम्मा से ना, जी जी। सुम्मा सबसे पहले हमारे पास हरफ अतफ है। उसके बाद हमारे पास इस्तवार है, जो कि फेल माजी मारूफ है। सीन वाव या रूट वर्ड है। बाब इफ्तियालुन है। वाहिद मुजक्कर गायब है। फेल बिल फाइल है। हुआ फाइल इसमें मौजूद है। आगे हमारे पास आ रहा है इलस समाई। इला हमें पता है हरफ जर है। अस्समाई मजरूर इसम है, और ये मुतल्लिक फेल बनकर आ रहा है। तो फेल हमारे पास आ गया, फाइल हमारे पास आ गया, मुतल्लिक फेल हमारे पास आ गया, और ये पूरा जुमला फेलिया हो गया। चूंकि ये सुम्मा से शुरू हो रहा है, इसका मतलब है कि ये पिछला जुमला मातूफ इलैह था और ये मातूफ है। आगे फिर हमारे पास हरफ अतफ फा आ गया, फसव्वाहुन्ना। ये भी हमारे पास फेल माजी मारूफ है। सीन वाओ या रूट वर्ड है। फाइल हुआ है इसमें, और ये चूंकि वाओ पे हमें तशदीद नजर आ रही है, जो हमें बता रहा है कि इसका ताल्लुक बाब तफईल से है। साथ इसके ज़मीर मंसूब मुत्तसिल है, जो कि मफऊल वन बनकर आ रही है। जैसा कि नौशीन ने पहले भी बताया कि ये जो सीन वाव या का रूट वर्ड जब
باب تفعیل سے آتا ہے تو یہ دو مفعول ڈیمانڈ کرتا ہے. پہلا مفعول تو ہننا کی صورت میں ہمیں نظر آ رہا ہے، اور دوسرا مفعول ہم آگے تلاش کرتے ہیں. سب سماواتن، سب ہلکا پھلکا اس میں اس لیے مضاف بن کر آ رہا ہے. سماواتن جو ہے وہ مضاف الیہ ہے، مرکب اضافی ہو کر یہ مفعول نمبر 2 ہو جائے گا. تو اس کا مطلب ہے کہ فعل اپنے فاعل اور دو مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ بنا، اور پھر چونکہ شروع میں ثم آ رہا ہے تو یہ معطوف ہو جائے گا. ٹھیک ہو گیا. اور ترجمہ اس کا ہو جائے گا کہ پھر وہ متوجہ ہوا آسمان کی طرف، اور اس نے برابر کیا اس کو 7 آسمان میں. ٹھیک ہو گیا. الحمدللہ. سارے بچوں کو کلیئر ہو گیا؟ جی. اب پہلا والا ہمارے پاس معطوف علیہ ہے. معطوف علیہ، اس کے بعد حرف عطف، اور اس کے بعد معطوف. یہ سب مل کے اب اس پورے کو ہم کیا کہیں گے؟ اب اس کو کنیکٹ کریں گے پہلے والے سما سے. ٹھیک ہے، یہ پورا استوا سے لے کے یہاں تک ایک ہے، اور اب اس پورے کو پہلا والا جو سما ہے، حرف عطف جو ہے، اس سے اس کو کنیکٹ کر کے اس کا یہ معطوف بنا دیں گے. سب بچوں کو کلیئر ہو گیا؟ اگلا کون کرے گا جس نے نہیں کیا؟ اس کا بلکہ ترجمہ پہلے کر لیں. یہ کس کے اوپر عطف ہو رہا ہے؟ یہ پورا جملہ کس کے بارے میں بات کر رہا ہے؟ فلکہ کے بارے میں بات کر رہے ہیں. بالکل، خلا کے بارے میں. یہ عطف ہو رہا ہے معطوف علل خلا کا. اب اس کو ترجمہ کر کے اس کو ایکسپلین کریں. خلا کا جو پیچھے گزر چکا ہے اس پہ اس کو ہم اس پورے جملے کو بنانے کے بعد اب اس پہ کر رہے ہیں. ترجمہ کون کرے گا؟ پھر وہ متوجہ ہوا آسمان کی طرف، ٹھیک ہے. اور اس نے برابر کیا اس کو، یعنی کہ جو تخلیق کیا تھا اس کو 7 آسمان میں. بالکل ٹھیک ہو گیا. یعنی کہ پہلی آیت میں ہمیں کیا بتایا گیا تھا؟ ہم نے کیا پڑھا تھا جو اس سے پیچھے گزری تھی؟ کہ وہی ہے جس نے پیدا کیا تم سب کے لیے جو بھی زمین میں ہے، سب کا سب. یعنی کہ پہلے اللہ تعالیٰ نے زمین کو پیدا کیا. اس سے ہمیں کیا پتا چل رہا ہے؟ پہلے تخلیق زمین کی ہوئی ہے، اس کے بعد جو اوپر آسمان ہے ان کو اللہ تعالیٰ نے برابر کر دیا، یعنی کہ اس زمین کو آسمان سے ڈھانپ دیا. پہلے کیا پیدا کیا؟ زمین، اس کو تیار کیا، اور پھر اس پوری زمین کو ڈھانپ دیا اللہ تعالیٰ نے. یعنی کہ پھر آسمان سے اس کو ڈھانپ دیا، یعنی کہ ان کو برابر کر دیا.
استوا کا ایکچوئل مطلب کیا ہوتا ہے؟ اب یہاں ایک ہی استوا، روٹ ورڈ ہے. ہاں استوا مستوی. ہم استوا کا مطلب ہے متوجہ ہونا، سوا کا مطلب ہے برابر کرنا. جی، سوا کا مطلب ہوتا ہے طے در طے کرنا، ایک طے کے اوپر دوسری طے، یعنی کہ آپ اب بیڈ شیٹس ہوتی ہیں نا، آپ طے کر کے ایک دوسروں کے اوپر ایسے پائل اپ کر رہے ہوتے ہو، اس کا بیسکلی مطلب ہوتا ہے پائل اپ کرنا. تو آپ کو پتہ ہے نا 7 آسمان ہیں، تو یہاں سماوات کی بات ہو رہی ہے نا، تو بیسکلی ان 7 آسمانوں کو میں ملک پاؤڈر رکھا تھا وہاں پہ صبح، ملک پاؤڈر اسی کا ٹیبل پہ رکھا تھا میں نے، یعنی کہ اسی کو، یہ 7 آسمانوں کو، اس کا مطلب ہے کہ ایک دوسروں کے اوپر انہوں نے برابر کیا. آئی سمجھ؟ ان کی تہہ جمائی. اب اس کا آگے ورڈ بھی آ گیا ہے نا، سب آسماوات، اس کی ایکسپلینیشن بھی کر دی ہے. فسوا، ان سب کو، ہننا جو ہے کس کی طرف اشارہ کر رہے؟ منو کی طرف. جی، توجہ کی الی السما، آسمان کی طرف توجہ کی. اور الف مد اور حمزہ جو ہوتا ہے یہ بھی بیسکلی جمع کے لیے آتا ہے نا، لیکن یہاں پہ میم تو اس جمع کا حصہ، روٹ ورڈ کا حصہ ہے. سب سماوات، 7 آسمانوں کو. جی، اگلا پارٹ کون کرے گا؟ وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ علیم. السلام علیکم جی، وعلیکم السلام. باجی، میں کروں جی کوشش کروں. جی کریں. واو زبر واہ ہے، حرف عطف. ہوا، ہوا ضمیر ہے منفصل، اور بکلی، بی حرف جار ہے ضمیر کو کیا بتایا آپ نے؟ منفصل. منفصل نہیں ہوتا، بولو فصل، منفصل. جی منفصل. جی منفصل. ٹھیک ہے. جی اور اس کا سیگا کیا ہے؟ صیغہ، صیغہ واحد. ٹھیک ہے، واحد. اور سیگے میں مذکر، کتنی چیزیں بتاتے ہیں؟ واحد مذکر، ہم غائب، واحد مذکر غائب ہے. واحد مذکر غائب، بالکل ٹھیک ہے، آپ نے جواب دیا ہے. ضمیر منفصل اور واحد جی مذکر غائب. اور جی. اس کی اعرابی حالت کیا ہے؟ اس کی اعرابی حالت نصب ہے. نہیں نصب؟ نہیں، مفعول، مفعول ہے ہوا. مفعول کیا ہوتا ہے؟ ر- مفعول تو وہ ہوتا ہے جس کے اوپر فائل کام کر نصب، رہے. نصب. جی جی، مفعول نصب کو کہتے ہیں. رفع والی حالت ہے. جی، مرفوع. ہاں مرفوع، الٹا بول دی ہوں. بالکل.
اور یہاں پہ کیا بن کے آ رہا ہے؟ ہم، کہ ہوا ضمیر بن کے آ رہا. نہیں، ضمیر بن کے تو آ رہا ہے، لیکن پھر آگے کیا بن رہا ہے اس کی ہم نے کہا تھا نا سب سے پہلے آپ نے جملے کو دیکھ کے یہ بتانا ہے کہ اچھا جملہ کون سا ہے. اچھا، یہ جملہ اسمیہ ہوگا. جملہ اسمیہ، کیونکہ جی. آپ نے کہا یہ اس سے شروع ہو رہا ہے، ایک ضمیر سے جو مرفوع. کہ اسم کو کہتے ہیں. جی، اسم کو کہتا تو ہے، یہ اس کا مرفوع. مطلب کیا ہوا کہ یہ اسم سے شروع ہو رہا ہے تو یہ جملہ اسمیہ ہے. اب اگر یہ جملہ جملہ اسمیہ. اسمیہ ہے تو پھر اس کو ہم نے کیا مقام دینا ہے؟ مقام مطلب نہیں مطلب کہ جملہ سمجھی. کون سا ہے نا. آپ نے کہا جملہ اسمیہ ہے، تو اب جملہ جی، اسمیہ کے میں نے جملہ کہا تھا سب اسمیہ. سے پہلے آپ پارٹس بتایا کرو گے. یہ مبتدا فیصلہ کر خبر. کے کہ جملہ کون سا ہے، پھر آپ نے سب جی. سے پہلے اس کے پارٹس لکھنے ہیں جن کے ساتھ ہاں. پھر آپ اس کو کنیکٹ کرو گے. جی، مبتدا خبر جملہ اسمیہ میں. اس اور میں ہوتا ہے متعلق بھی بن سکتا ہے. مبتدا، اور اس میں خبر. آتی ہے خبر، اور اس کے علاوہ جی، کیا آ سکتا ہے؟ متعلق بھی آ سکتا متعلق بھی. تو سارے ہم چیزیں لکھیں گے نا، پھر دیکھیں ہے. گے جی. کہ ہمارے پاس کیا ہے. جی. مبتدا، متعلق اور خبر، یہ تین پارٹس ہیں اس کے، ٹھیک ہے. جی. اور یہ مل کے بن جائے گا جملہ جملہ اسمیہ. اسمیہ. ٹھیک ہو گیا. اب آپ نے یہ ہمارے پاس آ گیا. اب آپ نے ہوا کو کہہ دیا کہ یہ مبتدا ہے. جی. اب تو آگے کے پارٹس کو کیا کہو گے؟ بکلی تو با حرف جار ہے. ٹھیک ہے. اور کلی، کلی کیا ہے؟ کلی مرف کلی جار مجرور ہوا. ٹھیک ہے. کلی شیئن. غور کیا کرو نا، لفظوں کے اوپر غور کیا کرو. اور اس کا روٹ ورڈ بھی بتاؤں گی. نہیں، روٹ ورڈ آپ سے نہیں میں پوچھ رہی. آپ نے مجھے تو بتانا ہے کہ اب شعی ان کیا بن رہا ہے اس کے اندر. شیئن، شیئن بھی یہ آپ نے سب سے پہلے یہ بتاؤ کہ اسم ہے کہ فعل ہے؟ یہ اسم ہے. اسم ہے. کس چیز نے بتایا کہ یہ اسم ہے؟ تنوین نے. تنوین نے بتایا اسم ہے. اب اگر یہ اسم ہے تو اس کی کوئی ہے کیا اس میں کون سی تنوین ہے اس کی؟ زیر والی تو ہم حمزہ نے کے سیکھا نیچے. تھا کہ زیر والی تنوین کب کب آتی ہے؟ کیا کیا ہو تو زیر والی تنوین آ جاتی ہے؟ یاد نہیں ہے باجی. حروف جر یاد ہیں آپ کو؟ ہاں، حروف جر. تو حروف حروف جر کے بعد جر. زیر والے اسم آتے ہیں کہ نہیں آتے؟ جی ہاں. بی بی تو نے بی زیر نے دیا. کلی کو زیر دے دی، ٹھیک ہے. جی. اب کلی نے اب وہ تو ایک ہی اسم کو زیر دے سکتا ہے نا، دو کو تو نہیں دے سکتا. بی حروف نے. جر کے جی. بارے میں ہم جی. نے سیکھا ہے کہ وہ صرف ایک اسم کو زیر دے سکتا ہے، دو یا دو سے جی. زیادہ کو نہیں دے سکتا. اب اس نے تو اپنے ساتھ جڑے ہوئے کلی کو زیر دے دی. شاید ان کو کس نے زیر دی؟ شیئن کلی کو. کو. اب کلی کے اوپر غور کرو نا، کلی کیا ہے؟ ایک ہلکا اسم ہے. جی، ہلکا نہ اس اسم پہ ہے. ال ہے نہ تنوین ہے، اس پہ تو کوئی نشانی نظر نہیں آ رہی کہ یہ اسم ہے. ال بھی نہیں لگا جی. ہوا، تنوین بھی نہیں لگی ہوئی. تو جب جی، ہلکا اسم ہوتا ہے تو اس کے فوراً بعد ہلکا اسم کیا بن کے آتا ہے؟ مضاف. تو پھر مضاف کے بعد کیا آئے گا؟ مضاف الیہ. اور مضاف الیہ آپ نے سیکھا ہے یہ دوسرا اسم ہے جو کہ زیر والا ہوتا ہے، کہ مضاف الیہ ہمیشہ ہی زیر والا ہوگا. اچھا، اسی لیے اس میں اس کو تنوین نوٹ آیا. کریں آپ کہ ایک حرف جر کے بعد زیر والا اسم آتا ہے اور ایک مضاف کے بعد زیر والا اسم آتا ہے. اچھا. تو جب آپ ان چیزوں پہ غور کرو گے
تو پھر آپ کو سمجھ آئے گی، ٹھیک ہے؟ جی یہ مضاف ہے اور اس کے نیچے مضاف الہی الیہ ہے. جی. اور مضاف اور مضاف الیہ مل کے کیا بنتے ہیں؟ مرکب جاری. مضاف اور مضاف الیہ بیٹا، مرکب اضافی، مرکب اضافی، مضاف اور مضاف الیہ مل کے کیا بنتے ہیں؟ مرکب اضافی. نہیں اضافی یاد. بنے گا نا پہلے بیٹا، جی جی مرکب اضافی. مرکب اضافی بنے گا. اور پھر مرکب اضافی بی کے ساتھ مل کے کیا بن جائے گا؟ جار مجرور. اب جار مجرور متعلق. بنے گا. جی اب کلیئر ہے؟ متعلق. بات سمجھ آئیے آپ کو؟ جی جی اس طرح سے آپ نے نا سٹیپ بائی سٹیپ لے کے چلنا ہے اس کو. تو یہاں پہ یہ پہلے بن رہا ہے مرکب اضافی، اور پھر یہ بن جائے گا جار مجرور، اور پھر یہ بن رہا ہے متعلق. کلیئر ہو گیا جی آپ کو یہ بھی؟ جی اب آپ کو مبتدا بھی مل گیا ہے، ٹھیک ہے، اور آپ کو جی کیا مل گیا ہے؟ جار مبتدا اور متعلق. متعلق بھی مل گیا ہے، ٹھیک ہے. اب یہاں پہ یہ متعلق ہے اور اس سے پہلے جو ہے وہ مبتدا ہے، جی اور پیچھے اب کیا رہ گیا آپ کے جملے کا پارٹ؟ میں نے خبر اس لیے رہ کہا نا گئی. کہ پہلے آپ پارٹس لکھ لو، تو پھر آپ کو چیزیں بنانا بڑا آسان ہوتا جاتا ہے. آپ نے بس چیزوں کو کنیکٹ کرتے جانا ہے. اب خبر رہ گیا. تو اس کا مطلب ہے باقی جو بھی بچا ہوا ہے وہ خبر ہوگا نا، اس کے علاوہ تو کوئی چیز ہو ہی نہیں سکتی. جی علیم خبر بن گیا. علیمن اس کی خبر بن گئی ہے. تو یہ پورا جملہ جی اسمیہ بن کے پھر کیا بنے گا؟ معطوف. یہ پورا یہ ہے اس کی خبر. بالکل ٹھیک ہو گیا. اب یہ ہمیں مبتدا مل گیا، ہمیں متعلق مل گیا، اور یہاں پہ اب اس کی خبر جو ہے وہ آ گئی ہے. تو یہ پورا کا پورا مل کے اب بن گیا جملہ اسمیہ. جملہ اسمیہ. جی جی. سمینہ آپ کچھ ایڈ کرنا چاہتے ہو اس کے اندر؟ یہ جو فعیلن ہے نا، یہ جو علیمن ہے، یہ فعیلن کے وزن پر صفت مشبہ ہے. صفت مشبہ جو ہے یہ ایک ایسا رفعی اسم ہوتا ہے جو کسی چیز کے اندر ہمیشہ یا زیادہ تر قائم رہنے والی صفت کو ظاہر کرتا ہے. جیسے فعیلن کے وزن پر آتا ہے نا جمیل کبیر، تو یہ صفت مشبہ ہے علیمن جی فعیلن کے وزن پر. جی جی. اور پھر جب ہم اس کا ترجمہ کریں گے تو ہم کہیں گے نا کہ وہ ہر چیز کا دائمی علم رکھنے والا ہے، یعنی کہ اس میں ہمیشہ چیز کی یہ صفت موجود ہے کہ وہ دائمی علم رکھتا ہے. اور یہ اللہ کے لیے استعمال ہوتے ہیں نا. اللہ کے جتنے نام ہیں آپ نے دیکھا ہے نا کہ اسی پیٹرن کے اوپر ہوتے ہیں. علیمن، جی کریمن، عظیمن، جی رحیمن. جی بالکل تو یہ بالکل. اللہ کی خاص جو ہے نا صفت ہے کہ ان کی جو صفات ہوتی ہیں وہ ہمیشہ رہنے والی ہیں. جی جی. صحیح. جی. جی بس یہ ہمارا مکمل ہو گیا ہے. آپ میں سے کوئی اس کا اب پورے کا ایک دفعہ پھر ترجمہ کر دے.
जी जी शुरू से आ, जी शुरू से। अब मैंने लिखा तो नहीं है ना, अभी मैं अब लिखने लगी हूँ। क्या नहीं लिखा? तर्जमा मैंने पिछला भी नहीं लिखा हुआ ना अभी। अच्छा ठीक है। वही है जिसने तख्लीक किया तुम्हारे लिए या पैदा किया तुम्हारे लिए जो जमीन में है सब का सब। आइंदा ना मैं डब्बे एंड में बना लिया करूँ कि मैं इससे स्लो हो जाती हूँ, जो मैं उसको साथ साथ करना शुरू हो जाती हूँ। चलें फिर जी। वो मुतवज्जे हुआ और वही है जिसने अच्छा, मैंने पहले पिछला वाला लिखना था। अ, फिर वो मतवज्जा हुआ आसमान की तरफ आसमान की तरफ। फिर बराबर किया उसने उसको सात आसमान में। बराबर किया उन्हें सात आसमानों में। और वो हर चीज का दायमी इल्म रख जी। और वो वो हर हर चीज हर चीज का दायमी इल्म दायमी इल्म रखने वाला। रखने वाला है। अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप लोगों ने ये समझा है कि अल्हम्दुलिल्लाह कि जब हम इसको एक एक करके लेके चलते हैं, जुमले को हम एक साथ बना लेते हैं और फिर उसको कनेक्ट करते जाते हैं कि हमारे पास क्या है और क्या नहीं है, और किस तरह से इसको, जो आपके जुमले की किस्म कौन सी है, उसके पार्ट्स क्या हैं, और फिर उन पार्ट्स के मुताबिक उनको कनेक्ट करते जाते हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह आपको किसी भी किस्म का कोई प्रॉब्लम नहीं आता। अगर हम वैसे जुमले को करना शुरू कर दें और आपको कंफ्यूजन रहेगा कि जी क्या क्या बन रहा है और कैसे बन रहा है, लेकिन जब हमारे पास एक पैटर्न सामने आ जाता है तो हमें किसी भी किस्म की कोई भी परेशानी नहीं दिखनी पड़ती। तो इस पैटर्न को आप लोग ने जहन में रखना है कि जब भी काम करेंगे इस पैटर्न को जहन में रखते हुए करेंगे, और इंशाअल्लाह ताला आपको बहुत ही आसानी के साथ ये सारा हो जाएगा। जी, कहीं पे कोई कंफ्यूजन है किसी को? ठीक हो गया। अ, 30वीं में आयत देख रही हूँ कि छोटी है कि लंबी है। लंबी आयत है काफी। वो फिर अगली दफा पे रख लें। जी जी काफी लंबी है वो। ठीक हो गया इंशाल्लाह ताला। अगली वीक पे हम इंशाल्लाह 30th आयत को लेके चलेंगे। आज के लिए इतना ही इंशाल्लाह। किसी ने कोई सवाल करना है तो पूछ सकते हैं, वरना इसको एंड कर देते हैं। कोई क्वेश्चन किसी बच्चे का है? चलें, अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।
वालेकुम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकल्लाहु खैरन जुम्मे का दिन कसीरन। है, सब ने सबको याद रखना है दुआओं में। और खास तौर पे जो हमारे बीमार बहन भाई हैं और उनको तो खास तौर पे ना आप लोगों ने याद रखना है। जो भी हमारे साथी हैं, कोशिश करना इंशाअल्लाह। चाहिए कि हमें ऑन एंड ऑफ उनसे राब्ता भी करें, उनका हाल भी पूछें। उनको ये एहसास ना हो कि हम बिल्कुल उनको, अगर वो बीमार हो गए या हमें मजबूरी छोड़ गए हैं तो हम उनको बिल्कुल भुला चुके हुए हैं, ये एहसास उनको कभी ना हो। तो हमें चाहिए कि हम उन लोगों के साथ राब्ता करें जो भी हमारा कोई बहन भाई बीमार है, ठीक है। और उनका हालचाल हमारा फर्ज बनता है, क्योंकि हम लोग बिल्कुल एक फैमिली की तरह हो गए हैं, ठीक है। तो फैमिली में अगर कोई आपका बीमार हो जाए बहन भाई, तो हम पूछते हैं कि नहीं पूछते? जरूर जरूर। तो ये बिस्मिल्लाह। तो मैं समझती हूँ फैमिली से भी ज्यादा प्यारा रिश्ता है। तो इसमें हम लोग ना अपनी जिंदगियों में मगन हो जाते हैं। एक साथी हमारा इतने अरसे से हमारे साथ होता है और फिर हम जो है फिर भूल ही जाते हैं उसको। जब वो अगर मजबूरन छोड़ गया है किसी बीमारी या प्रॉब्लम की वजह से, तो हम बिल्कुल उसको भूल जाते हैं। तो ये जो है ना हमारा दीन हमें नहीं सिखाता। तो अपने अपने जहनों में लाएं कौन हमारा प्यारा बीमार है जो हमें छोड़ गया है किसी मजबूरी के तहत। उन सब को अपने जहन में लाते हुए हमारा फर्ज बनता है कि उनका हाल चाल पूछें। अभी हम पूछते हैं इधर, हमारे पास टाइम है कि कोई हमारे दरमियान में ऐसा बंदा मौजूद है जो बीमार है? जी। पिछला, आपकी तबीयत ठीक है बेटा? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह मियाँ हमेशा सलामत रखे, सेहत के साथ जिंदगी आपको दिए रखे, अपने बच्चों के ऊपर बहुत सलामत शुक्रिया, रखे। बहुत शुक्रिया, बहुत उनकी शुक्रिया। खुशियां देखो आप सबकी, ठीक है। तो अल्लाह ताला खुसूसी दुआ सब ने करनी है एक दूसरों के लिए, इंशाअल्लाह। इस क्लास के लिए भी कि अल्लाह हमारे जहन को खोल दे, हमारी समझ को बढ़ा दे। और सिर्फ हम एक जो है ना पढ़ के फारग ना हो जाए, बल्कि ये जो हमारे अमाल को भी दुरुस्त करे। जो हम पढ़ते हैं इस पे हमने गौर करना है। हम पहले करते थे, मुझे लगता है हमने करना छोड़ दिया है ना, ये गैप के बाद क्लास शुरू हुई है, कि अपने लिए सबक निकालना है। जो भी आयत हम पढ़ेंगे उसमें से अपने लिए सबक निकालना है कि अल्लाह ताला ने इसमें हमें क्या पैगाम दिया है, ठीक है। तो ये हमने काम मुझे लगता है करना छोड़ दिया हुआ है, कि हम बिल्कुल उसको जो है नहीं देखते, कि पढ़ के हम आगे निकल जाते हैं कि इसमें जाहिर बात है हमारे लिए कोई ना कोई अल्लाह ने मैसेज रखा हुआ है। मतलब ये कुरान तो हमें सबक देने के लिए था ना, कि हमें कोई जी इसमें पैगाम अल्लाह ताला ने हमारे लिए रखा हुआ है। तो वो क्या पैगाम है जो हमारे लिए रखा हुआ है, तो उसको भी हमने आइंदा क्लास में गौर करना है कि ये जो आयत 29 है इसमें से हमारे लिए सबक क्या निकलता है। ये आपकी असाइनमेंट है, अगली दफा मैं पूछूंगी, ठीक है, कि आपका इस पूरी आयत में हमारे लिए क्या लेसन है, क्या समझ है। जी, अभी भी कोई बताना चाहता है? हमारे पास 6 मिनट हैं, तो बता सकता है कि आयत नंबर 29 में हमारे लिए क्या लेसन, हमारे लिए क्या सबक है। कोई सबक है भी कि नहीं है? कौन बताना चाहेगा? जी, एक तो अल्लाह ताला अपनी नेमतों को गिनवा रहा है ना, कि अल्लाह ताला ने जमीन में जो कुछ भी है वो सारे का सारा इंसान के लिए पैदा किया है, यानी हम सब के लिए पैदा किया है। और बिल्कुल। उसने न सिर्फ जमीन बनाई बल्कि हमें प्रोटेक्ट करने के लिए ऊपर से आसमान भी बनाए। एक नहीं, 7 आसमान तय बनाए। और जो अहम बात है इसमें सबसे, कि वो हर चीज का इल्म रखने वाला है। किस किस चीज का इल्म रखने वाला है? हमारी निगाह का, हमारी नीयत का, किसको किस नजर से देखा, कहा कुछ था, दिल के अंदर क्या था। इन्नहु अलीमुम बिज़ाति सुदूर, वो तो सीनों के भेद तक जानता है। तो अपने दिल को बिल्कुल साफ सुथरा, हसद, कीना, बुखल, बखीली, हर चीज से साफ सुथरा, उसको साफ दिल चाहिए, उसको सलामत दिल चाहिए, उसको कल्बे सलीम चाहिए। बस उसकी तरफ सफर करना है, हमने कोशिश रोज करनी है, रोज मांझना है अपने आप को, इंशाल्लाह। इंशाल्लाह ताला, बिल्कुल जबरदस्त बात की। सूरत फातिहा में भी आपने देखा कि कुरान का आगाज उससे होता है, और कुरान
نماز اس کے بغیر ممکن نہیں ہے. اگر آپ کی سورۃ فاتحہ مس ہو گئی تو آپ کی نماز نہیں مانی جائے گی. تو اس میں بھی آپ نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ اپنی تعریف کو پسند فرماتے ہیں، یعنی کہ جب انہوں نے ہمارے لیے اتنا کچھ کیا تو اب وہ چاہتے ہیں کہ ہم ان کی تعریف بیان کریں. تو یہاں پہ بھی اللہ تعالیٰ نے اپنی جو ہماری خلقت کے لیے جو کام کیا اس کے بارے میں بتایا ہے کہ میں اللہ ہی ہے جس نے پیدا کیا ہے زمین کو، پورے کی پوری زمین. اب پوری زمین میں ہم دیکھیں تو ہمارے لیے کیا، جو چاند سورج ستارے وہ تو آسمان میں آ گئے، تو زمین میں پھل پھول دریا سمندر ایک پوری ہوائیں کیا کچھ نہیں ہے. مطلب پھر ہمارے اپنے لیے پارٹس تو علیحدہ ہے نا. تو اس کے لیے ہمیں اس اللہ کی تعریف کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ کا شکر گزاری کرنی چاہیے. اور جو تھوڑی بہت کمی کوتاہی ہمیں ایز اے ٹیسٹنگ دی ہے اللہ نے، اس کو اگنور کرنا چاہیے. یعنی کہ اس کو پھر اس کے گلے شکوے نہیں کرنے چاہیے، کیونکہ پورا قرآن بھرا ہوا ہے بس صبر کرو شکر کرو، صبر کرو شکر کرو. پورے قرآن میں آپ جہاں سے دیکھنا شروع کرو یہی دو الفاظ آپ کو بار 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 ملتے ہیں، صبر اور شکر، صبر اور شکر. اور پھر یہ بھی بتا دیا کہ زندگی ایک امتحان ہے، ٹھیک ہے، ایک ٹیسٹ ہے، اور اس ٹیسٹ میں سے ہمیں بار بار گزرنا ہے. جیسے اسکولوں میں ہم گزرتے ہیں نا، ویکلی پیپر، پھر منتھلی پیپر، پھر دسمبر ایگزام، پھر آخر میں فائنل ایگزام. تو جب تک ان کو کلیئر نہیں کریں گے ہم اگلی پروموٹ نہیں ہوں گے اگلی کلاس کے اندر. تو پروموشن کے لیے، اپنے درجوں کو بلندی کے لیے ہمیں ان ٹیسٹوں سے گزرنا ہی گزرنا ہے. جب تک نہیں گزریں گے اگلا سٹیپ ہمارا نہیں آئے گا. تو اس کا بھی دھیان کرنا ہے کہ ہم ان ٹیسٹوں میں اللہ کی ناشکری نہ شروع کر دیں، اللہ سے گلے شکوے نہ شروع کر دیں، بلکہ اس پہ صبر کریں، اور اس یقین کے ساتھ کہ اللہ نے اس کے بعد ہر اندھیرے کے بعد اجالا ہے، ہر مشکل کے بعد آسانی ہے. اور اللہ فرماتے ہیں کہ میں کسی کو اس کے طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا. اور پھر اگر پھر بھی ہمیں لگے کہ ہمارے اوپر زیادہ بوجھ ہے تو ہم اس بات کا یقین رکھیں کہ اس کے بدلے آخرت میں ہمیں کتنا بڑا اجر دینا ہے اللہ نے، اور کتنی زیادہ معافی ہماری، جو انسان ہونے کے ناطے ہم سے غلطیاں ہوتی جا رہی ہیں اس کی کتنی معافی ہمیں ملنی ہے. تو اسی پہ شکر کریں کہ اللہ یہ جو چھوٹی موٹی تکلیف ہے یہ تو آپ نے دے دی، وقتی دی آپ نے، یہ گزر جائے گا، موت آ جائے گی، چلے جائیں گے سب سے، وہ آپ کو نجات مل جائے گی. لیکن جو ہمیشہ رہنے والی زندگی ہے اس میں اللہ تعالیٰ آپ کو ان گناہوں کو مٹا کے آپ کے لیے جنت کا بندوبست کر رہے ہیں. اسی سوچ کو سوچتے ہوئے اللہ کا پھر شکر الحمدللہ کرنا چاہیے کہ اللہ آپ نے مجھے اس قابل سمجھا کہ میں آپ کی اتنی محبوب بندی ہوں کہ آپ چاہتے ہی نہیں ہیں کہ میں دوزخ میں کچھ لمحات کے لیے بھی داخل ہوں. اسی لیے آپ نے مجھے یہ آزمائش میں ڈالا کہ میرے گناہ یہیں پہ پاک صاف کر دیں. وہ بھی تو لوگ ہیں نا جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں اور ڈھیل دیتا جاتا ہوں، دیتا جاتا ہوں، دیتا جاتا ہوں، پھر ایک ہی مرتبہ جھٹکے سے کھینچتا ہوں اور اوندے منہ ان کو دوزخ میں پھینکا جائے گا. تو اس بات پہ شکر کریں کہ اللہ ان لوگوں میں ہمیں شامل نہیں کر رہے. تو یہ تو وقتی ہے، تکلیف آتی ہے، تکلیف گزر جاتی ہے، اور نہیں بھی گزرتی تو اللہ تعالیٰ نے اس زندگی نے ختم ہو جانا ہے. اللہ جس حال میں رکھے اس پہ شکر ادا کرنا چاہیے، اور اللہ سے بہتری کی دعا کرنی چاہیے. اللہ ہمیں چھوٹی چھوٹی آزمائشوں میں سے گزار دے، ہمیں کسی بڑی آزمائش پہ نہ ڈالے، کیونکہ ہم بڑی کمزور بندے ہیں اور ہم اس قابل ہی نہیں ہیں کہ ہم اللہ کی آزمائشوں میں سے گزر سکیں. تو بس دعا اچھی کرنی چاہیے، باقی اللہ کے اوپر توکل ہونا چاہیے، یقین ہونا چاہیے کہ وہ ہمارے لیے کبھی بھی برا نہیں سوچ سکتے. جو بھی کر رہے ہیں ہمارے بھلے کے لیے کر رہے ہیں. ہمیں اس وقت سمجھ میں نہیں آتی اور ہم یہ گلے کرنے لگتے ہیں کہ اللہ وائی می، میرے ساتھ یہ ایسا کیوں ہو رہا ہے، جب آپ اپنے ارد گرد کے لوگوں کو ہنسی خوشی اچھے حالات میں دیکھ رہے ہوتے ہو. لیکن ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ ان کے اندر گھس کے دیکھو تو ان کو بھی کسی نہ کسی قسم کی آزمائش آئی ہوئی ہوتی ہے جو ہم پہ ظاہر نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، کوئی بھی ایسا شخص دنیا میں نہیں ہے کہ جس پہ کوئی بھی آزمائش نہ آئے نا. تو اس لیے اللہ سے بہتری کی دعا کرتے ہوئے ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس کلاس کو یہاں پہ اینڈ کرتے ہیں. اللہ ہم یہ سب کے آئے لیے یہ آسانی کا اس میں معاملہ کرے. ایک چیز میں بھی ایڈ کر دوں چھوٹی سی. بالکل، جتنا جو جو کہنا آ، چاہتا ہے کہ یہ آیت جو ہے نا شروع ہوئی ہے هو الذی خلق لکم، جی یعنی ہر انسان کو اپنی ہر نعمت کا اصل منبع جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ہی سمجھنا چاہیے.
کیونکہ وہی ہر چیز کا خالق اور مالک ہے. ہم مطلب وہی ہمارا رازق بھی ہے. ہم کبھی کبھار جو اس طرح سے اللہ معاف فرمائے بہت کمزور لوگ ہیں. ہم سب کسی نہ کسی لیول پہ کبھی نہ کبھی بھٹک جاتے ہیں. ہم ایک دوسرے سے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہمارا یہ کام کر دو. ایک دفعہ کہنا ٹھیک ہے, دوسری دفعہ یاد دلانا ٹھیک ہے, لیکن تیسری دفعہ ہمیں اس سے اپنے آپ کو روک کے رکھنا چاہیے. ہمیں اللہ پہ توکل کرنا چاہیے اور اللہ ہی ہمارا مالک ہے, اسی کی طرف رجوع کرنا چاہیے. کیونکہ اللہ کو بھی یہ بات نہیں پسند کہ ہم کسی اور کے آگے جو ہے, ہم یہ ہوتا ہے نا کہ ہمارا کوئی کام رکا ہوا ہوتا ہے بہت عرصے سے, تو ہم کبھی کسی سے کہتے ہیں کہ اچھا یہ کام ہو جائے, ایک دفعہ کہہ دیں, ایک دفعہ اور یاد دلا دیں, اس میں بھی کوئی نہیں, لیکن تیسری دفعہ پھر جو ہے اس سے ہمیں رکنا چاہیے. اور جو بھی ہمارے پاس نعمتیں ہیں وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہمارے پاس امانت ہیں, اس لیے ان کا اسراف نہیں کرنا چاہیے. انہیں تباہی یا گناہ میں استعمال کرنا بھی ان کی ناشکری ہے. ہمیں بالکل اللہ کی ٹھیک. حدود کے اندر رہتے ہوئے زندگی گزارنی چاہیے. ہم کیونکہ جب اللہ میاں ہمیں نوازنا شروع کرتا ہے ہم بھول جاتے ہیں, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے اندر کوئی خاص بات ہے اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں نواز رہا ہے, جبکہ وہ نوازنا بھی در حقیقت ایک طریقے کا ایگزام ہے. اللہ میاں دے کے بھی آزماتا ہے اور لے کے بھی آزماتا ہے. ہمیں دونوں اس میں ثابت قدم بھی رہنا ہے انشاءاللہ, اور اللہ کا فرما بردار بن کے زندگی گزارنی ہے, اور اللہ انشاءاللہ کے تعالیٰ. کے ساتھ لے کے چل کے زندگی گزارنی ہے انشاءاللہ. انشاءاللہ تعالیٰ. بس اللہ تعالیٰ ہمیں شیطان مردود کے شر سے بچائے, اس کے ساتھیوں سے بچائے, بری صحبتوں سے بچائے, برے خیالات سے بچائے, اور ہمیشہ ہمارا عمل ایسا رہے کہ جس سے ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے, اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیوں میں اٹھائے جائیں, ان کے ساتھ اٹھائے جائیں, ان کے ساتھ جنتوں میں داخل ہوں, اور ان سے حوض کوثر کا پیالہ میں نصیب ہو, اور شفاعت ان کی نصیب ہو جائے. اللہ تعالیٰ کا جو تخت ہے قیامت کے دن, اس کے نیچے سائے میں جگہ نصیب ہو جائے, اور اعمال نامے ہمارے داہنے ہاتھ میں تھما دیے جائیں, اور اللہ ہمیں پل صراط سے اپنے نور کی روشنی میں بہت تیزی سے گزار دینا انشاءاللہ تعالیٰ, آمین اور اپنا دیدار مبارک جو ہے وہ نصیب کرنا. آمین ثم آمین. آمین. چلیں جی, اللہ حافظ. السلام السلام علیکم و رحمۃ اللہ. اللہ وبرکاتہ. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر. جزاک اللہ.